मुंशी किराना। हमारे यहाँ किराना के तमाम आइटम्स के साथ साथ ख़ास बकरीद के लिए बेहतरीन क्वालिटी के सैम्स कंपनी के कई तरह के सॉस जैसे सोया सॉस, ग्रीन चिल्ली सॉस, जिंगेट, रेड चिल्ली सॉस, टोमेटो केचप, इसी के साथ पापड़ में गप गप पापड़, मुंशी पापड़, चंदन बीकानेरी पापड़, 777 पापड़, अमृत पापड़। हमारे यहाँ किराना के तमाम ही सामान इंतहाई मुनासिब कीमत में दस्तयाब हैं। हमारा पता मुंशी मेडिकल के बाजू से मदनी रोड, नयापुरा, मालेगांव। ऐसा स्वाद और कहाँ, कहो दिल से इस बकरीद मुंशी किराना फिर से। प्रोप्राइटर इफ्तिखार मुंशी, मुंशी किराना नाम नहीं ब्रांड है। मौलाना सैयद इरफान आब्दी ये बताएंगे हमें जो इनके हाथों में है, इसे खा के शिफा सजदा गाह भी कहते हैं। ये करबला की मिट्टी है, इसकी फजीलत और इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आपके सामने स्क्रीन पर सैयद इरफान आब्दी। आप देख रहे हैं वाहिद दुलार न्यूज़, मैं हूं अहमद हबीब दुलार। इस वक्त हम शहर की हुसैनी मस्जिद हुसैनी इमाम बाड़ा में हमारे साथ जुड़े हैं। शहर मालेगांव के 164 साल कब्ल से ताज़िये का जो सिलसिला जारी है, पीर मोहम्मद नामी शख्सियत, साथ में शिया असनी असरा जमात के हमारे भाई चचा कुछ और दीगर साथी हैं साथ जुड़े। जानते हैं 164 साल हो चुके इस ताज़िया इनके घर से निकलने का जो सिलसिला जारी है, क्या कहना चाहेंगे पूरी तारीख को लेकर आपके सामने स्क्रीन पर पीर मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। हमारा ताजिया शहर लखनऊ से बनता आ रहा है। हमारे दादी के अब्बा जान बनाते थे। हमारे दादी के अब्बा जान का इंतकाल हुआ, उसके बाद दादी के भाई बनाए, उसके बाद फिर दादी के हाथ में आई और 108 साल की उम्र तक के दादी ताजिया बनाई। उनका दांत 4 दांत फिर से आ गया था और सफ़ेद बाल काले हो रहे थे और अल्लाह के रहमो करम से, हुसैन बाबा की रहमो करम से उनकी तंदुरुस्ती अच्छी थी, तो जब तक तो 108 साल की उम्र में ताजिया बनाए। 108 साल की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। उसके बाद 2014 से उनके पोते पीर मोहम्मद साहब के हाथ में आई है। दादी अम्मा को इंतकाल होने को 11 साल हुआ, मेरे को रखने को 11 साल हुआ और हमारी ताजिया पीढ़ी से पीढ़ी चलते आ रही, 5वीं पीढ़ी चालू है। सन कौन सा था जब स्टार्ट हुई थी आपके घर से 164 साल पहले? 164 साल तो वो फिर दादी अम्मा बता सकते हैं, फिर घर के और लोग बता सकते हैं। इस बारे में एक साथी हैं साथ में, वो क्या कहना चाहेंगे ताजिए के जो 164 साल से जो सिलसिला जारी है, इस पर पीर मोहम्मद जो इनका खानवादा चलता रहा है, इस पर क्या कहेंगे आपके सामने? है पार्टी के ऊपर पूरा सन है। अस्सलाम वालेकुम। आज हम यहाँ पर हमारे ये भाई जो हैं, हमारे इनके ताल्लुकात, इनकी जो दादी थी उस वक्त से है, वो आते थे ताज़िये के साथ और ताज़िया हुसैनी मस्जिद के दरवाज़े पर हर 11 मुहर्रम को लगती है और पार्टी के इनके ताज़िये के 1862 से इनकी ताज़िया चालू हुई है। आज उसको पूरे 64 साल हो गए हैं, 164 साल हो गए हैं और 164 साल होने के बाद भी ये लोगों ने हिम्मत हारा नहीं है, ताज़ियादारी छोड़ा नहीं है, ताज़ियादारी के साथ है और ताज़ियादारी बड़ी लगन से बनाते हैं, बिगर किसी चंदे और किसी से लेने के। खुद अपनी मेहनत पे मजदूरी करते हैं, मेहनत करते हैं और उसी में से कुछ पैसा बचाते हैं और ताज़ियादारी कर रहे हैं और हर साल इनकी ताज़िया बनती है। और अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि जो इनकी दादी थी उनको अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उनके गुनाहों को माफ़ करे और आज जो उनका खनवादा से ताज़िया संभाल रहा है, अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे और उसी तरीके से आगे बढ़ते रहें। 1862 से जो सिलसिला जारी है, इस पर आपको क्या कहना है कुछ? माशाल्लाह इन्होंने 1862 से ताज़िया बनाई है, बहुत बड़ी बात है, अहले बैत के मानने वाले हैं। 1862 से जारी आज 2025 162 साल पूरे होने के बाद भी हुसैनी इमाम बाड़ा में यहाँ पीर मोहम्मद जो उनके खानवादे से चल रहे पुश्तों का जो सिलसिला जारी है, जिस पर शहर मालेगांव शिया असना अशरी जमात ने इन्हें मुबारकबाद दी, खुशी का इजहार किया और इसी तरह सिलसिला आगे भी जारी रहे, जिसकी इन्होंने खुद इस बात को एक्सेप्ट किया पीर मोहम्मद और इनके जो साथी हैं। और कुछ कहना चाहते हैं आपके सामने पीर मोहम्मद। मेरे दोस्तों और साथियों, हम ताजियादारों के लिए दुआ करो, ये हुसैनी सिलसिला क़यामत तक चलता रहे और हमारे नौजवान जैसे भाई साथ आए हमारे,
ان کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے، یہ اور ہماری یہ پیڑھی سے پیڑھی مرے دم تک چلتے رہیں گی۔ مولانا سید عرفان عابدی یہ بتائیں گے ہمیں جو ان کے ہاتھوں میں ہے، اسے خاک شفا سجدہ گاہ بھی کہتے ہیں، یہ کربلا کی مٹی ہے، اس کی فضیلت اور اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ کے سامنے اسکرین پر سید عرفان عابدی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے سجدے جو کہ واجبات میں سے ہے، ہر انسان جیسے مسلمانوں میں کوئی فرش پہ سجدہ کرتا ہے اور دوسری چیزوں پہ سجدہ ہوتا ہے، مگر ہمارے یہاں ایک فضیلت میں یہ شمار ہو جاتی ہے کہ اگر آپ کو سجدہ کرنا ہے تو آپ کربلا کی خاک یا خاک شفا پہ سجدہ کریں تو اس کی فضیلت ہے۔ میں اس بارے میں ہو سکتا ہے سوال ہوگا کہ یہ بدعت ہو سکتا ہے یا کوئی نئی چیز ہوگی ہماری نماز میں، تو ایسی بات نہیں ہے۔ ایک ہمارے ہی کسی عالم سے پوچھا گیا تھا کہ آخر آپ لوگ یہ سجدگاہ پہ یا خاک شفا کی سجدگاہ پہ سجدہ کیوں کرتے ہیں، تو بہت پیارا انہوں نے جواب دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ مدینہ جائیں گے، آپ کا دل ہو کہ مدینہ کی زمین پہ سجدہ کریں تو آپ مدینہ جائیں گے، وہاں پہ سجدہ کریں گے۔ مکہ کی سرزمین میں کس کو سجدہ کرنا پسند نہیں ہوتا ہے، سب جائیں گے مکہ کی زمین پہ سجدہ کریں۔ تو اسی طریقے سے ہماری بھی یہ خواہش ہوتی ہے مکہ، مدینہ اور کربلا کہ ہم کربلا جا کے سجدہ کریں، وہاں کی فضیلت الگ ہے، وہاں پہ نماز پڑھنے کی فضیلت الگ ہے، اور ہم ہر بار تو جا نہیں سکتے، روز تو جا نہیں سکتے، اس لیے وہاں سے خاک اٹھا لاتے ہیں اور یہاں پہ سجدہ کرتے ہیں۔ ہم یہاں پہ سجدہ کرتے ہیں لیکن محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہم نے کربلا کی زمین پہ سجدہ کیا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ عقل کا استعمال کر کے اس سجدگاہ کی جو ہے فضیلت سامنے آتی ہے، اور یہ جو ہم سجدہ کرتے ہیں اس کا ریزن بھی سامنے آ گیا کہ اس میں کوئی ایسی معیوب والی بات نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہماری روایتوں میں بہت ساری احادیث آئی ہیں اس حوالے سے، یعنی کہ سجدگاہ خاک شفا پہ سجدہ کرنے کے حوالے سے بہت ساری احادیث آئیں۔ امام حسین علیہ السلام کی قبر جو کہ خود شفا بانٹتی ہے، خداوند عالم نے ان کی مٹی میں، یعنی کہ وہ جہاں دفن ہوئے ہیں وہاں پہ خود شفا رکھا ہے، اور صرف امام حسین علیہ السلام ہی نہیں، اس سے پہلے بہت سے انبیاء کرام جو ہیں جب اس زمین سے گزرتے تھے تو انہوں نے اس زمین کی فضیلت بیان کی تھی کہ یہ وہ زمین ہے کہ جہاں سے اولیاء، یہاں پہ اولیاء کا خون بہایا جائے گا اور اسی زمین سے شفا ملے گی لوگوں کو۔ تو ایک یہ بھی ہمارے پاس ہے کہ اس زمین میں، اس مٹی میں جو ہے وہ شفا ہے، تو ہم اسی عنوان سے اس پہ جو ہے وہ سجدہ کرتے ہیں۔ اور ایک روایت میں بتا دوں تاکہ اس سے بھی ہو جائے، احادیث ہمارے یہاں ہوتی ہیں، جیسے ہم صرف قرآن کو نہیں مانتے بلکہ قرآن کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں احادیث بھی ہوتی ہے۔ تو اس حدیث میں جو چوتھے امام سے روایت ہے کہ جو چاہتا ہے، یعنی کہ جو چاہتا ہے کہ اس کو ایک سجدے کے بدلے، یعنی اب میں اس پہ بھی ایک بہت بڑی ڈیٹیل ہے کہ ایسا کیوں کہا جاتا ہے کہ ایک سجدے کے بدلے اس سے 1000 رکعت کا ثواب ملے، تو اسے چاہیے کہ ہمارے والد بزرگوار یا ہمارے شہید والد، شہید الشہداء کی قبر کی خاک پر سجدہ کرے، یعنی یہ بھی فضیلت ہے۔ تو فضیلت کے کئی گوشے ہیں، اور ہمارے یہاں یہ عقیدے سے ہمارا جڑا ہوا ہے کہ ہم اس خاک شفا کی سجدگاہ پہ سجدہ کرتے ہیں۔ ایک اور یہاں پر بزرگ شخصیت ہے، واحد مقدم حسینی، جانتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے 78 سالہ بزرگ آپ کے سامنے اسکرین پر۔ ہلو، السلام علیکم۔ میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ غم حسین تو منائیے مگر نماز کے ساتھ، بغیر نماز کے آپ کی کوئی عبادت قبول نہیں۔ جی السلام علیکم۔ اس وقت حسینی مسجد میں سید عرفان عابدی جو مولانا ہے، نوجوان شخصیت، آپ کو بتائیں گی 11 محرم کو لے کر، کربلا کے واقعوں کو لے کر کچھ تفصیلات آپ کے سامنے اسکرین پر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں آپ سب کو اس ایام اعزاء کی قبولیت کی خداوند عالم سے دعا کرتا ہوں۔ الحمدللہ مالیگاؤں جو کہ خود جانا پہچانا نام ہے اس انڈیا میں، ہر لوگ مالیگاؤں کو جانتے اور پہچانتے ہیں۔ ہم نے بھی یہاں کی آزاداری کے بارے میں پہلے لوگوں سے سنا، لیکن کل 10 محرم اور پھر آج 11 محرم، دونوں دن جلوس تھا، کل کا بھی جلوس اور آج کا بھی جلوس ہم نے دیکھا اور شرکت کی۔ کافی عزاداروں میں یعنی کہ ایک طرح سے ایک اچھا اہتمام دیکھا۔ ابھی جب میں اندر آ رہا تھا تو میں نے ایک تعزیہ بھی دیکھی جو بتائی جا رہی ہے کہ 164 سال پرانی وہ تعزیہ ہے، تو ان کے حوصلے اور جذبے کو بھی سلام ہے، اور یہاں کی عزاداری کو بھی سلام ہے۔ اسی طریقے سے عزاداری جو ہے وہ آگے بڑھتی جائے، یہی ہماری دعا اور کامنا ہے۔